साल पहले मैंने एक बात कही थी जब मैंने इमरान खान साहब को स्टडी किया था। मेरा सियासत से कोई वास्ता नहीं था उस जमाने में, बल्कि अमेरिका आने के बाद मैं तो पाकिस्तान का अखबार तक नहीं पढ़ता था, क्योंकि मेरी बीवी खास तौर पे मुझे मना करती थी कि इससे आपका मूड खराब होता है, अखबार ना पढ़ा करें। कैंसस में हम जब रहते थे, कैलिफोर्निया आने से पहले, वहां एक दुकान थी हमारे दोस्तों की, पाक हलाल मीट, तो वहां से जाके कभी सौदा सल्फ लेना, तो मेरी बीवी खास तौर पे कहती थी कि आप कसम खाएं अंदर जाएंगे अखबार नहीं देखेंगे। तो मैं नजर पड़ी जाती थी अखबार पर पाकिस्तान के। 10 साल पहले मेरा दिल खुशी से बाग बाग हो गया जब मैंने सुना कि पाकिस्तान के हीरो क्रिकेटर इमरान खान पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को लीड करेंगे इंशाअल्लाह और पाकिस्तान के वजीर आजम बनेंगे। आई वॉज सो हैप्पी, जैसे ये लोग जिन सब के आज दिल टूटे हैं। लेकिन चूंकि मैं एक साइकियाट्रिस्ट हूं और साइकियाट्रिस्ट होने की हैसियत से, न्यूरोलॉजिस्ट होने की हैसियत से, हम लोग गोल्डस्मिथ्स हैं। गोल्डस्मिथ समझते हैं आप, जैसे सुनार होता है, वो बहुत जल्दी असेस करके बता देता है ये सोना है, ये खोट है। ऐसे ही मेंटल इलनेस, मेंटल कैपेसिटी, मेंटल एबिलिटीज के बारे में मैं गोल्डस्मिथ हूं और मैंने बड़े ही गौर के साथ इमरान खान साहब को स्टडी करना शुरू किया, उनकी तकरीरें सुनता था। चंद ही तकरीर सुनने के बाद जिस अंदाज से उनकी थॉट ब्लॉकिंग और जो उनकी कैफियत थी, इन चीजों ने मुझे मजबूर किया एक फैसले पे पहुंचने के लिए कि ये आदमी तो मेंटली सिक है, ये आदमी तो नॉर्मल नहीं है। और कंफर्म ये बात मैंने की जब मैंने उनके जो क्लास फेलोज थे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी वगैरह में, जो उस जमाने में जब पढ़ते थे, वहां पे इमरान खान का नाम था इम द डिम। इसको इडियट कहते थे सब लोग, इडियट के तौर पे। क्रिकेटर की हैसियत से बड़ा हीरोइज्म था, सब कुछ था, अदरवाइज ही वॉज वेल नोन इडियट। इडियट यानी एक कम अकल वाला आदमी। जब वो बात करता है, बात करते वक्त इडियट्स को एक खास, एक कम अकल वाले इंसानों को एक डिफेंस मैकेनिज्म कुदरत ने दिया हुआ है, और इसका डिफेंस मैकेनिज्म ये है कि ये इतनी खूबसूरत शक्ल बनाता है अहमक बात करते वक्त कि लोग शक्ल देखते रह जाते हैं, बात की तरफ ध्यान ही नहीं करते। और यही उसकी खूबी है। यहां अमेरिका में बहुत से लोग ऐसे परस्तार थे, फैंस, लेकिन ये तो हमारी सोसाइटी है ना, ये जो हमारा अलीट तबका है पाकिस्तान का। आज से 10 साल पहले मैंने एक बात कही थी कि मुनहसर इमरान खान पे है जिसकी उम्मीद, नाउमीदी उसकी देखा चाहिए। पाकिस्तान का एक नाउमीद, होपलेस, नामर्द किस्म का तबका है, जिसे हम लोग यही मम्मी डैडी क्लास कहते हैं। ये वही तबका है जिस तबके का आगशुदा फर्जंद मैं खुद हूं, इसलिए मैं इस तबके को बहुत अच्छी तरह से जानता हूं। what they are capable of, ये क्या लोग होते हैं। मैं उसी तबके से बिलोंग करता हूं, वो तबका जिसे पाकिस्तान की अफसर क्लास कहा जाता है। मेरी क्लास के सारे लोग इसी तबके के हैं जो इमरान खान परस्त हैं। मैं उस तबके का, जर्नैली तबके का, अफसर तबके का, कैंटोनमेंट में रहने वाले तबके का आगशुदा फर्जंद हूं। मुझे इस अफसर तबके से बचपन से नफरत है। मैं इनके साथ मिक्स नहीं कर सकता था अपने आप को, और आज भी मैं ये बात बड़ा दिल कड़ा करके कहता हूं कि अगर मैं पाकिस्तान के किसी बस ड्राइवर का बच्चा होता, अगर मैं
کسی ترخان کا، کسی موچی کا بچہ ہوتا، میں کبھی پاکستان سے باہر نہ نکلتا۔ مجھے پاکستان سے، اس افسر طبقے والے پاکستان سے گھن آتی تھی۔ میں نے اس طبقے کو، اس کے نامردوں کو بڑے قریب سے دیکھا ہے۔ کریکٹر لیس لوگ، نامرد لوگ، جن میں جرت مردانگی ہے ہی نہیں۔ جو طوائفیں ہیں، اپنے حسن کا خراج لینے والی طوائفیں، وہ اس ڈس لائلٹی کو خوب جانتی ہیں۔ انہیں سب پتا ہوتا ہے کہ یہ آدمی اپنی بیوی کا نہیں ہے، یہ کسی وقت بھی قابو کیا جا سکتا ہے۔ اسی طریقے سے عمران خان صاحب کو بھی، جو پاکستان کی میرے خیال میں سب سے زیادہ کامیاب طوائف ہے، جس نے اپنے حسن کا ایسا خراج وصول کیا ہے، اور کتنے پیسے کمائے ہیں اس نے، اس لیے کہ اسے پتا ہے کہ یہ بیویاں اپنے شوہروں کی نہیں ہوتی۔ کتنی ڈونیشنز، کتنے پیسے اکٹھے کیے ہیں اس نے اس بات پر۔ آپ یہ بشرا بی بی اور ایک بیوی فروش کا ذکر کرتے ہیں۔ لاس اینجلس میں 10 سال پہلے کی بات ہے، جب عمران خان ڈونیشنز وغیرہ اکٹھی کرنے آئے، میں نے انہی بیوی فروشوں کو دیکھا تھا۔ ان کی بیویاں چھلانگیں مار مار کے عمران خان کے ساتھ فوٹو کھچانی ہے۔ عمران خان، چلو نا 10,000 کا چیک لکھ دو، 10,000 کا، $10,000، $20,000 کے چیک۔ یہ کس چیز کا خراج وہ لے رہا ہے؟ اسے یہ ٹرک پتا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے ہر ٹھسے والی طوائف کو، اسے بھی یہ ٹریننگ ہوتی ہے کہ کیسے مردوں کو قابو کرنا ہے۔ اسی طرح سے عمران خان بخوبی جانتا ہے کہ یہ عورتوں کو قابو کیسے کرنا ہے۔ اور یہ جتنا بیوی فروش طبقہ ہے آپ کا، لاکھوں ڈالر انہوں نے دیے ہیں عمران خان کو۔ عمران خان روحانیت، تصوف، ان تمام چیزوں کے بارے میں، بی بی بشرا کے خیالات کے بارے میں، جو انہوں نے شیئر کیے ہیں ہمارے ساتھ اپنے ایک انٹرویو میں، کہ انہیں تصوف کا شوق ہے، اندھے کو اندھیرے میں بڑی دور کی سوچی۔ میں کیا کہوں، آپ نے کبھی غور کیا عمران خان کی پاپولیرٹی کا راز کیا ہے؟ اتنی ڈونیشنز دی ہیں، اتنی ڈونیشنز، اس لیے کہ عمران خان کو بڑی ہی کم عمری سے یہ بات پتا ہے کہ اس کی اداؤں پہ عورتیں تو عورتیں، مرد بھی مرتے ہیں۔ چنانچہ ہماری یہ جو اپر کلاس ہے، اس میں بیوی فروشوں کی کوئی کمی نہیں۔ بیوی فروش یہ لفظ میں استعمال کرتا ہوں اس نامرد طبقے کے لیے جسے آپ پاکستان کی ایلیٹ کہتے ہیں۔ بیوی فروش لوگ، جو آدمی خدا کو دھوکہ دے سکتا ہے، اس کے لیے انسان کو دھوکہ دینا کیا چیز ہے؟ کریکٹر لیس لوگ ہوتے ہیں، یہ کریکٹر لیس لوگ ہوتے ہیں۔ سمجھیں آپ بیماری اپنی آئی سمجھ میں آپ کو کہ آپ کی بیماری کیا ہے؟ واٹس دا پرابلم وتھ پاکستان؟ یہاں پرابلم یہ ہے کہ یہاں ہر وہ چیز جس سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو چھٹی کرائی تھی، نجات دلائی تھی، وہی سارے کا سارا مسلمہ کذاب کا مذہب ہماری قوم پر دوبارہ سے مسلط کر دیا گیا۔ اس سے آپ کو نکلنا ہے۔ یو ہیو ٹو تھنک، اپنے دماغ سے سوچو۔ یہ ڈیلوژنس جسے ولد دوالین کہا ہے قرآن نے، کہ دیکھنا ولد دوالین میں سے نہ ہو جانا۔ دیکھا آپ نے آپ ولد دوالین میں سے ہو؟
آپ کے لیڈر بھی یہی کچھ ہیں. دیٹ از واٹ دے آر. میں پاکستان کو دوبارہ سے زندہ کرنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں آپ لوگ دوبارہ سے ایک زندہ قوم بن جاؤ. پر اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ سوچو کہ یہ آدمی جو امریکہ میں رہتا ہے، امریکن سٹیزن ہے، اللہ کا دیا سب کچھ اس کے پاس ہے. وائی ڈز ہی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ پاکستان؟ کیا ہے اس کا؟ اس لیے کہ رہ کے مجھے خیال آتا ہے کہ آپ کے ملک میں کوئی مرد نہیں ہے. نو بڈی. یہاں مرد کس نے ہونا ہے؟ کس نے ہونا ہے؟ بیوی فروشوں میں سے آپ توقع رکھتے ہو کہ کوئی مرد نکلے گا؟ تم اپنی سماعت، بصارت اور دماغی قوت کے ذریعے سے معلومات حاصل کرو، اور پھر ان معلومات کے ذریعے سے اپنے دماغ سے فیصلہ کرو. اس طرح سے تم صحیح نتیجے پہ پہنچو گے. غور کرو، یہ ایک مینٹل النس ہے، سکنس ہے، ایک سکنس ہے جس کا نام عمران خان ہے. اللہ کا لاکھ